आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। अब आप महमूद अहमद खान से खबरें सुनिए। पहले आज की सुर्खियों पर एक नज़र। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने हर एक बच्चे को आलमी मियार की तालीम से रूशनास कराने और उन्हें एक तरक्की पजीर माहौलियाती निज़ाम फराहम करने का दोहराया अज़्म। मुख्तलिफ महकमों में खाली पड़ी आसामियों को तेज़तर बुनियादों पर रेफर करने के लिए किए जा रहे हैं जामिया इक़दामात। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। पूरे मुल्क में आज से विजिलेंस बेदारी हफ्ता शुरू। समाज को रिश्वत खोरी से पाक करने का लिया गया अहद। और भारतीय फौज आज मना रही है 79वां इन्फेंट्री डे। अब खबरें तफसील से। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है कि इंतजामिया हर एक बच्चे को आलमी मियार की तालीम से रोशनास कराने और उन्हें एक तरक्की पजीर माहौलियाती निज़ाम फराहम करने की वादाबंद है ताकि ये बच्चे अपने ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर करते हुए आगे बढ़ सकें। गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल कोठीबाग श्रीनगर में फैजल एंड शबाना फाउंडेशन के इश्तराक से 2023 में शुरू किए गए ड्रीम स्कूल प्रोजेक्ट का आज इफ्तिताह करने के बाद उन्होंने कहा कि सरकारी स्कूल मुस्तकबिल में मुल्क के तालीमी इस्लाहात की रहनुमाई करेंगे। उन्होंने तालीमी इदारों और असातिज़ा बिरादरी पर जोर दिया कि वो ऐसा तालीमी निज़ाम वजूद में लाएं जिसमें तख्लीकियत, इख्तिरायत और सूझबूझ जैसे अक़दार की हौसला अफजाई होती हो। इस अभियान का उद्देश्य मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रेन टीचर्स, प्रोफेशनल कोलैबोरेशन के द्वारा सरकारी स्कूलों को भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के अनुरूप बनाना है। आज जो शुरुआत हुई है, मैं मानता हूं कि उससे स्कूल एजुकेशन में नए स्टैंडर्ड तय होंगे, स्पष्ट आउटकम्स होंगे। इनोवेटिव टीचिंग के लिए टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट किया जाएगा। टीचर्स के प्रोफेशनल डेवलपमेंट में एक कंटिन्यूटी बनी रहेगी तथा एक महत्वपूर्ण बदलाव स्टूडेंट सेंटर्ड लर्निंग में भी आएगा। इस मौके पर फैजल एंड शबाना फाउंडेशन के बानी फैजल कोटिकोलन, सेक्रेटरी स्कूली तालीम राम निवास शर्मा, वजारत खारजा के जॉइंट सेक्रेटरी डॉक्टर अमन पूरी के अलावा कई अहम शख्सियात भी मौजूद थे। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि सैलाब से मुतासरा कुंभों को नुकसानात के तखमीनी के मुताबिक ही मुआवजा तकसीम किया जाएगा, न कि इलाकाई वाबस्तगियों पर। कानून साज असम्बली में आज एक सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत रिलीफ की तकसीम कारी में माकूलियत और शफाफियत के तकाज़ों को बरकरार रखने की वादाबंद है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि हुकूमत मुख्तलिफ महकमों में खाली पड़ी आसामियों को वक्त पर रेफर करने और इन्हें तेज़तर बुनियादों पर पुर करने के लिए जामिया इक़दामात कर रही है। उन्होंने असम्बली में आज एक सवाल के तहरीरी जवाब में कहा कि रवां साल के दौरान अब तक 2415 आसामियाँ JKSSB को रेफर की गई हैं। उन्होंने कहा कि तकर्री के अमल में शफाफियत बरकरार रखने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। वज़ीर आला ने ऐवान को जानकारी दी कि गुरेज तेजी से बहैसियत ऑफ बीट सयाती मकाम सयाहों की मनपसंद जगह के तौर पर उभर कर सामने आ रहा है। इस दौरान वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज कानून साज असम्बली में जम्मू कश्मीर रेंट अथॉरिटी बिल 2025 पेश किया। दरियासनाबाद में मीडिया नुमाइंदों के साथ बात करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि हुक्मरानी का अमल मौसर तरीके पर चलाने के लिए स्टेटहुड बहाल करना लाजमी है। मुझे कोई एतराज़ नहीं था अगर किसी एक ऑनरेबल MLA साहब ने शायद स्टेटहुड के हवाले से एक रेजोल्यूशन लाने की कोशिश की थी, लेकिन उसमें फिर स्पीकर साहब ने सब जुडिस का वो कह के उसको मंजूरी नहीं दी। चाहते थे कि स्टेटहुड की बात जो है यहाँ हाउस में हो, लेकिन इस हाउस के कस्टोडियन स्पीकर साहब हैं कि कौन सा रेजोल्यूशन, कौन सा बिल हाउस के सामने आता है, वो फैसला सिर्फ स्पीकर साहब कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते। लेकिन मैं चाहता था कि स्टेटहुड पे कोई ऐसी बात आ जाए जिससे कि हमें पता चलेगा मैं स्टेटहुड के मामले पर कहाँ खड़ा हूँ। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी ने आज असम्बली में पीरज़ादा मोहम्मद सईद के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि अनंतनाग हल्के में जारी तमाम प्रोजेक्टों को तेज़तर बुनियादों पर मुकम्मल किया जाएगा। नायब वज़ीर आला ने जावेद हसन बेग के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि हुकूमत ने जम्मू कश्मीर में रवां माली साल के लिए शहरों और कस्बों के तहत 505 करोड़ रुपए मुख्तस किए हैं। इस दौरान RS पठानिया, SS सलाथिया, अरविंद गुप्ता और पवन कुमार गुप्ता के ज़िमनी सवालात पूछे। वज़ीर ज़राअत जावेद अहमद डार ने वहीदुर रहमान परा के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि पसियाँ गिराने और हालिया सैलाबों की वजह से ज़राअत और इससे मुंसलिक सेक्टरों में इब्तदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक 2 अरब 9 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। इस मौके पर MY तारिगामी, गुलामुद्दीन मीर और जावेद रियाज बेदार ने ज़िमनी सवालात पूछे। समाजी बहबूद की वज़ीर सकीना इत्तू ने शगुन परियार के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि किश्तवाड़ ज़िले में
ویمن ہاسٹل قائم کرنے کے امکانات کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ جل شکتی کے وزیر جاوید احمد رانا نے پیرزادہ فیروز احمد کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ پیٹ دیوسر لفٹ اریگیشن سکیم کا تفصیلی پروجیکٹ رپورٹ تیار کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے RS پٹھانیہ کی توجہ دلاؤ موشن کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ منڈ ادھمپور میں 15,000 میٹرک ٹن ویسٹ کو ٹھکانے لگانے والے پروجیکٹ کا کام مکمل کیا جا چکا ہے۔ جل شکتی کے وزیر جاوید احمد رانا نے قیصر جمشید لون کی توجہ دلاؤ موشن کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ لولاب حلقے میں کل 49 واٹر سپلائی اسکیمیں ہیں اور نئی 12 واٹر سپلائی اسکیمیں بھی چالو کی گئی ہیں۔ دیہی ترقی کے وزیر جاوید احمد ڈار نے ہلال اکبر لون کی توجہ دلاؤ موشن کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ ستمبر مہینے میں جموں کشمیر کے مختلف علاقوں میں ناگہانی آفات سے متاثرہ کسانوں میں 12,28,000 کروڑ روپے تقسیم کیے گئے ہیں۔ خوراک اور سول سپلائیز کے وزیر ستیش شرما نے میر سیف اللہ کی توجہ دلاؤ موشن کا جواب دیتے ہوئے ایوان کو جانکاری دی کہ کپواڑہ ضلع کے کیرن اور جمگڑ علاقوں میں غذائی اجناس کی کوئی کمی نہیں ہے۔ صحت کی وزیر سکینہ اتو نے نظام الدین بٹ کی توجہ دلاؤ موشن کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ حکومت نے بانڈی پورہ کے ارن بلاک میں ہیپیٹائٹس A کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے جامع اقدامات کیے ہیں۔ قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر عبدالرحیم راتر نے آج موجودہ اسمبلی اجلاس کے لیے مبارک گل، طارق حمید قرہ اور شام لال شرما کو چیئرمین کی حیثیت سے نامزد کیا۔ جموں کشمیر میں غریب لڑکیوں کے لیے عملائی جا رہی میریج اسسٹنس اسکیم کے لیے کم سے کم تعلیمی قابلیت کے مد کو ختم کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں جاری کیے گئے سرکاری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ اب لڑکیاں بلا لحاظ تعلیمی قابلیت اس اسکیم کے تحت مالی معاونت حاصل کرنے کی اہل ہوں گی۔ آج سے پورے ملک میں وجیلنس بیداری ہفتہ 2025 منایا جا رہا ہے۔ اس کا بنیادی مقصد عام زندگی میں دیانت داری کو فروغ دینا اور سماج کو رشوت خوری سے پاک کرنا ہے۔ اس سال اس ہفتے کا موضوع ہے وجیلنس اور شیئرڈ ریسپانسبلٹی۔ آج پہلے دن مختلف وزارتوں، محکموں، پبلک سیکٹر انڈرٹیکنگز اور دیگر اداروں میں رشوت خوری کے خلاف عہد لیا گیا۔ یہ ہفتہ 27 اکتوبر سے 2 نومبر تک سردار ولبھ بھائی پٹیل کے جنم دن کے سلسلے میں منایا جا رہا ہے۔ پیش ہے وجیلنس ہفتے سے متعلق یہ پیغامات۔ بھرشٹاچار دیش کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیتا ہے۔ کبھی کسی نے کہا تھا اگر دیش بدلنا ہے تو پہلے خود کو بدلو۔ India has billion people. Billion people live in 200 million houses. Out of 200 million houses, 60 million houses are corrupt. Imagine there is a corrupt father in a home. The children brigade, youth brigade has to change their parents. تو آئیے ہم سب پریورتن کی شروعات خود سے کریں، کیونکہ جب ایمانداری عادت بن جائے تب بھرشٹاچار کی کوئی جگہ نہیں بچے گی۔ وجیلنس اور شیئرڈ ریسپانسبلٹی۔ سماج کو رشوت خوری سے پاک کرنے کے لیے وجیلنس ہفتے کے موقع پر اینٹی کرپشن بیورو کا یہ پیغام۔ بھرشٹاچار ہے ایک بیماری، ایمانداری ہے شکتی ہماری۔ سب مل کر قسم کھائیں، بھرشٹاچار کو دور بھگائیں۔ کیونکہ بھرشٹاچار دیش کی انتی کو روک دیتا ہے اور ایمانداری سے ہی بڑھے گا وکاس کا راستہ۔ تو آج ہی جڑے اینٹی کرپشن بیورو جموں اینڈ کشمیر کے ساتھ اور اپنے فون پر ڈاؤن لوڈ کریں سترک ناگرک ایپ، جہاں پر آپ آسانی سے اپنی شکایت درج کر سکتے ہیں اور ایک ایماندار سماج کے نرمان میں اپنا یوگدان دے سکتے ہیں۔ یا پھر کسی بھی شکایت کے لیے وزٹ کریں acb.jk.gov.in یا کال کریں ٹول فری نمبر 1800-180-715 پر۔ چیف سیکرٹری اٹل ڈولو نے آج سول سیکریٹریٹ سری نگر میں نیشنل ویجیلنس اویئرنیس ویک 2025 کے سلسلے کے تحت افسروں اور اہلکاروں کو انٹیگریٹی پلیج دلایا۔ اس ہفتے کے دوران جموں کشمیر میں ورکشاپوں، سیمیناروں اور بیداری پروگراموں کا انعقاد کیا جا رہا ہے تاکہ تمام سطحوں پر شفافیت اور جواب دہی کے عمل کو یقینی بنایا جا سکے۔ ڈویژنل کمشنر کشمیر انشل گرگ نے بھی وجیلنس بیداری ہفتے کے سلسلے میں آج سری نگر میں ضلع ترقیاتی کمشنروں، مختلف محکموں کے سربراہوں اور دیگر افسروں کو سالمیت اور ایمانداری کا عہد دلایا۔ وجیلنس بیداری ہفتے کے سلسلے میں آج پولیس ہیڈ کوارٹر سری نگر میں جموں کشمیر پولیس کے تمام افسروں اور اہلکاروں نے اپنے فرائض کی انجام دہی کے دوران شفافیت، سالمیت اور جواب دہی کے اقدار پر عمل پیرا رہنے کا حلف لیا۔ اینٹی کرپشن بیورو کی جانب سے بھی یوٹی بھر میں مختلف مقامات پر اس ہفتے کے ضمن میں حلف لیا گیا۔
یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں. خبریں آپ آکاشوانی کے موبائل اپلیکیشن نیوز آن AIR اور DTH پر بھی سماعت کر سکتے ہیں. بھارتی فوج آج اپنا 79واں انفینٹری ڈے منا رہی ہے. یہ دن آزاد بھارت کی اس پہلی فوجی کارروائی کی یاد میں منایا جاتا ہے جب بھارتی فوج نے کشمیر وادی میں 27 اکتوبر 1947 کو بھارتی سرزمین پر پہلے حملے کو پسپا کر دیا تھا. ملک کے اقتدار اعلیٰ اور علاقائی سالمیت کو لاحق خطرے کے تناظر میں سکھ ریجیمنٹ کی پہلی بٹالین سے بھارتی فوج کے سرکردہ اہلکار سری نگر میں اترے تھے. اس موقع پر انفینٹری کے ڈائریکٹر جنرل لیفٹیننٹ جنرل اجے کمار نے انفینٹری کے سبھی سابق اور موجودہ فوجیوں کو مبارکباد پیش کی. وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے ملک کی دفاعی پیداوار میں نجی سیکٹر کی بڑھتی شراکت داری کو اجاگر کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارت کے دفاعی برآمدات 23,500 کروڑ روپے تک پہنچ گئی ہیں. وہ آج نئی دلی میں سوسائٹی آف انڈین ڈیفنس مینوفیکچررز کی سالانہ کانفرنس میں حصہ لے رہے تھے. ملک میں لاگو ہوئے جدید GST اصلاحات سے معاشرے کو ہر طبقے کو فائدہ پہنچ رہا ہے. ان اصلاحات کی بدولت سیاحت سے جڑے افراد بالخصوص سیاح بھی مستفید ہو رہے ہیں. اب جموں کشمیر کی سیاحت بنی مزید آسان. ہوٹل میں قیام پر لگے گا محض 5% GST. سفر کے خرچ میں کمی بنائے لمبے قیام کو یقینی. GST میں کمی سے ہوگا روزگار کے موقعوں میں اضافہ. کم قیمتیں، زیادہ سیاحت، مضبوط معیشت. GST میں کمی، خوشحال جموں کشمیر. GST اصلاحات پر عام لوگ اور تاجر اطمینان کا اظہار کر رہے ہیں. پیش ہے ایک شخص کے تاثرات. ہمارا جو بارڈر کا ایریا، جو سیری، جو نوشہرہ کا ایریا ہے، GST بہت زیادہ تھا اور GST بہت بڑا ہوا تھا. تو لوگ کوئی اسکوٹی لینا چاہتا تھا یا 4 ویلر گاڑی کوئی لینا چاہتا تھا، کمرشل گاڑی لینا چاہتا تھا تو بہت سارے ٹیکس پے کرنے پڑتے تھے. ابھی سرکار کے اس فیصلے سے خوش ہو کر لوگ ابھی بہت گاڑیاں خرید رہے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ پچھلے دیوالی کے دنوں میں بہت ساری گاڑیاں نکلی ہیں اور کسی گاڑی سے 1 لاکھ روپیہ بھی کم ہوا ہے. اگر اسکوٹی کی بات کریں تو اس میں بھی 20-25 ہزار روپیہ کم ہوا ہے. تو بہت سارے فائدے ہیں جو ماننیہ پردھان منتری جی کا ہم دھنیہ واد کرتے ہیں. شیر کشمیر یونیورسٹی آف ایگریکلچرل سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی شالیمار میں آج مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے نامزد انڈین فارسٹ سروس افسروں کے لیے 1 ہفتہ طویل کیپیسٹی بلڈنگ پروگرام کا آغاز ہوا. چیف سیکرٹری اٹل ڈلو نے اس تربیتی پروگرام کا آغاز کیا. اس موقع پر سکوسٹ کشمیر کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر نذیر احمد گنائی اور کئی دیگر سائنسدان بھی موجود تھے. کورس ڈائریکٹر پروفیسر جاوید اقبال احمد بٹ نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا، اس کیپیسٹی بلڈنگ پروگرام میں ملک کے مختلف حصوں سے آئے ہوئے انڈین فارسٹ سروس آفیسران حصہ لے رہے ہیں. اس ٹریننگ کا مقصد جنگلاتی منظرنامے کی بحالی، ماحولیاتی تبدیلی میں تخفیف اور موافقت کے لیے ایک جامع طریقہ کار وضع کرنا ہے. یہ بات قابل توجہ ہے کہ زرعی یونیورسٹی اب مرکزی سینٹر کی حیثیت سے ابھر رہی ہے جہاں کیپیسٹی بلڈنگ پروگرامز منعقد ہو رہے ہیں جس میں پورے ملک سے انڈین فارسٹ سروس آفیسران مستفید ہو رہے ہیں. نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ اور نائب صدر وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے سرکردہ عالم دین اور لیڈر مولانا مولوی عباس انصاری کو ان کے 3رے یوم وصال پر خراج عقیدت ادا کیا ہے. ایک مشترکہ بیان میں انہوں نے کہا کہ مرحوم نے ہمیشہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا. دریاسنا پارٹی کے صوبائی صدر کشمیر ایڈوکیٹ شوکت احمد میر نے آج بڑگام میں ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عمر عبداللہ کی سربراہی والی حکومت مختلف چیلنجوں کے باوجود عوام کو راحت پہنچانے میں کوئی بھی دقیق فروگزاشت نہیں کر رہی ہے. بی جے پی جموں کشمیر کے صدر اور ممبر پارلیمنٹ ست شرما نے کہا ہے کہ پارٹی صحیح معنوں میں خواتین کو با اختیار بنانے کے لیے کام کر رہی ہے. جموں میں آج بی جے پی مہیلا مورچہ کے ایک میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی سربراہی والی حکومت نے خواتین کی بہبودی کے لیے کئی فلیگ شپ اسکیمیں شروع کی ہیں. اسمبلی میں حزب اختلاف کے لیڈر سنیل شرما نے اڑان اسکیم کے تحت کشتواڑ ہوائی اڈا تعمیر کرنے کے شہری ہوابازی وزارت اور ایئرپورٹس اتھارٹی آف انڈیا کے فیصلے کے لیے کشتواڑ کے لوگوں کو مبارکباد دی ہے.
पार्टी के जनरल सेक्रेटरी बलदेव सिंह बिलवारिया ने आज बिश्ना हलके में युवा सम्मेलन से खिताब किया। बीजेपी जम्मू कश्मीर के तर्जुमान बलबीर राम रतन ने मांजरी पार्क बनी कुटवा में हालिया तोड़फोड़ के वाक़े की मजम्मत करते हुए इसे खत्ते में अमन को दरहम बरहम करने की एक साजिश करार दिया। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि असम्बली के रवा इजलास के दौरान हज़ारों डेली वेजरों के मसाइल की तरफ खुसूसी तवज्जो दी जानी चाहिए। एक सोशल मीडिया पोस्ट में उन्होंने कहा कि इन डेली वेजरों का ताल्लुक अक्सर समाज के पसमानदा तबकों से है और उन्हें मुख्तलिफ महकमों के कामकाज में रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल है। उन्होंने कहा कि तमाम अरकान को इन वर्करों की रेगुलराइजेशन का मामला ऐवान में उठाना चाहिए। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर तारिक हमीद कर्रा ने कहा है कि उनकी पार्टी ने जम्मू कश्मीर की शमूलियाती तरक्की, इस्तेहकाम और अमन अमान के लिए काम करने में हमेशा अपना रोल अदा किया। श्रीनगर में आज कश्मीर सूबे से ताल्लुक़ रखने वाले पार्टी के इजलास सदूर की एक मीटिंग से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पार्टी जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा बहाल कराने के लिए हमारी रियासत हमारा हक नारे के तहत मुहिम जारी रखेगी। जनता दल यूनाइटेड जम्मू कश्मीर के सदर जीएम शाहीन ने कहा है कि जम्मू कश्मीर के लोगों को बुनियादी सहूलियत और खदमात बहम पहुंचाने के लिए वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला को स्टेट हुड की बहाली का इंतजार नहीं करना चाहिए। शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज सोहरा में डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ रिसर्च, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और एम्स नई दिल्ली के इश्तराक से क्लिनिकल ट्रायल्स से मुतल्लिक 3 रोज़ा रीजनल वर्कशॉप का आगाज़ हुआ। वर्कशॉप का इफ्तिताह सिक्किम्स के डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई ने किया। श्रीनगर में इंडियन हेवन प्रीमियर लीग के मुकाबले जारी हैं। आज इस लीग के तहत 2 मैच खेले गए। इंडियन हेवन प्रीमियर लीग के सदर आशोदानी ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर से बात करते हुए कहा, वैसे तो हमारा तीसरा दिन है और जो कल शाम का मैच हुआ, किश्तवाड़ जायंट्स ने सिर्फ 67 रन बनाए थे और लद्दाख हीरोज ने इसको 3 विकेट खोके ही बना लिया। जो आज का सुबह का मैच हुआ वो हुआ श्रीनगर सुल्तान्स और जम्मू लॉयंस के बीच में। श्रीनगर सुल्तान ने 97 रन्स बनाए थे आज, जम्मू लॉयंस ने उसको 7 विकेट खोके बना लिया। आज का मैच पत्नी टॉप वॉरियर्स और पुलवामा टाइटंस के बीच में है। क्रिस गेल खेल रहा है पुलवामा टाइटंस से, रिचर्ड लेवी खेल रहा है, शाहबाज नदीम खेल रहे हैं दूसरी टीम से। काफी अच्छे प्लेयर्स हैं नेशनल के और इंटरनेशनल के। आज मौसम महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक जम्मू कश्मीर में अगले 24 घंटों के दौरान मौसम आमतौर खुश्क रहने का इम्कान है। श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 22.5 डिग्री सेल्सियस जबकि कल रात का कम से कम दर्जा हरारत 5.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 30.4 डिग्री सेल्सियस जबकि कल रात का कम से कम दर्जा हरारत 16.4 डिग्री सेल्सियस था। श्रीनगर में कल तुलूई आफ्ताब सुबह 6:47 पर और गुरूब आफ्ताब शाम 5:42 पर होगा। इसके साथ ही खबरों का यह बुलेटिन खत्म हुआ जाता है। खबरों का अगला बुलेटिन आकाशवाणी से कल सुबह 7:45 पर कश्मीरी में नश्र होगा। इस वक्त हमें दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।